अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे और सियासी तज्ज़िये और तबसरे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बड़ी मगज़मारी की है जनाब, आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें लेकर आई हूँ और जल्दी से मैं आज का रनडाउन आपके साथ बताऊँ और मैं आपको बताऊँ कि आप लोग क्या समझते हैं कि बस खान साहब को पकड़ा गया, खान साहब जेल चले गए और उसके फ़ौरी बाद लोगों ने आके गुस्से में तोड़ फोड़ कर दी। जी नहीं, इसके पीछे की जो असल साजिश है ना, वो आज जब मैं आपके सामने रखूँगी तो आपके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल जाएगी। और इसके अलावा आज मैंने आपको खान साहब की एक और साजिश जो पकड़ी गई है उसका एक लेटर सामने आ गया है। आपको पता होगा कि गुज़श्ता 1-2 रोज़ पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि अमरीकी कांग्रेस जो मैक्सिम मोर है उसके साथ खान साहब की जूम मीटिंग का जो अहवाल है वो लीक हो गया था और उसके बाद अब कुछ और चीज़ें लीक हुई हैं जो मैंने आज आपको दिखानी और बतानी है। खान साहब के कुछ मैंने पुराने वीडियोज़ आपको दिखाने और सुनाने हैं और जो असल बात है ना साजिश वाली, वो मैंने आज आपके सामने बेनकाब करनी है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहले पॉइंट से। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अमरीकी कांग्रेस के तकरीबन 60 यहूदी ऐसे बंदे हैं जिन्होंने खान साहब के हक में आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दी और इन सब के पीछे वहाँ पे जो लॉबिंग कर रहे हैं उसको बाकायदा तौर पे किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। और ना सिर्फ इतना है बल्कि जनरल आसिम मुनीर के पीछे इतना इसलिए पड़े हुए हैं क्योंकि वो सिर्फ आसिम मुनीर नहीं है, वो सिर्फ एक आर्मी चीफ नहीं है, बल्कि वो सैयद हाफिज आसिम मुनीर हैं। इस वजह से सबके सीने पे एक दाल जो है ना वो मूंग दली जा रही है। और इस हवाले से जितने भी यहूदी हजरात हैं ये तो खान साहब के पीछे लग के और इस पूरे एजेंडे को आगे चला रहे हैं। ज़ल्मे खलीलजाद की मिसाल भी आपके सामने। और फिर उसके बाद आप लोगों ने देखा कि अमरीकी कांग्रेस खातून जो है मैक्सिम मोर, इन्होंने जनाब अली खान साहब के हक में आवाज़ बुलंद करने की बात की थी। जूम की जो उनकी मीटिंग थी वो भी आपके सामने आ गई थी। और ये मीटिंग जो है ये वो एक पाकिस्तान का एक सड़ा हुआ सिंगर है ना जो वो बजाता रहता है गिटार सा, उसने जनाब अली ये अरेंज करवाई थी। अब खान साहब ने तहरीके इंसाफ के लेटर पैड के ऊपर लिखकर उनको ये यकीन दहानी कराई है जो इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रही है, जिसमें खान साहब ये लिखते हैं कि वो न्यूक्लियर असासे जो हैं उनको ख़त्म कर देंगे। अगर उनकी हुकूमत दोबारा आ गई तो वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासों को ना सिर्फ ख़त्म करेंगे बल्कि पाकिस्तान के अंदर फ़ौज के किरदार को भी लिमिटेड करेंगे, ख़त्म करेंगे। ये यकीन दहानी कराई है और इसके बदले में उन्होंने मैक्सिम मोर को कहा है कि आप मेरे लिए जो है वो आवाज़ बुलंद करें। और इस साजिश का भांडा तो आज मैं आपको सबूत के तौर पे दिखा रही हूँ। इससे पहले मैं आपको बता चुकी हूँ क्योंकि पाकिस्तान ने अपना जो पूरा कैंप है वो चेंज कर लिया, अमेरिका से हट गए हैं, IMF से हट गए हैं। अब रशिया और चाइना के साथ मिलकर पाकिस्तान का नया ब्लॉक सामने आया, इसीलिए खान साहब जो अमेरिका के साथ मिलकर ये सारी साजिशें करवा रहे हैं। तो जनाब ये लेटर भी आप लोगों ने दिया और अब मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ खान साहब का पुराना क्लिप जिसमें खान साहब ये कहा करते थे कि नवाज शरीफ जो है वो उसकी तरह मैं कोई गुलाम नहीं हूं कि मैं अमेरिका से मदद मांगूंगा। हैव अ लुक। मैं नवाज शरीफ की तरह गुलाम नहीं हूं जो अमेरिकियों से मदद मांगता है। उधर एक पाकिस्तान में अमेरिकी एम्बेसडर बैठा हुआ है, कहता पाकिस्तानी है, उसका नाम है हुसैन हक्कानी। उनको खत देता है अमेरिकनों को कि खुदा के वास्ते मुझे पाकिस्तानी फौज से बचा लो। अमेरिकनों को खत लिखता है कि खुदा के वास्ते मुझे फौज से बचा लो, मैं आपकी खिदमत अच्छी तरह नहीं कर सकता फौज की वजह से, मुझे इनसे बचा लो, मैं अपने जनरल ले आऊंगा और आपके जूते बेहतर पॉलिश करूंगा। जी आप लोगों ने सुना। इसके बाद मैं आपको खान साहब के वो पुराने क्लिप सुनवाना चाहती हूँ जब खान साहब की पिछले साल हुकूमत ख़त्म हुई थी तो खान साहब क्या कहते थे, एब्सोल्युटली नॉट। खान साहब क्या कहते थे कि अमेरिका ने मेरी साजिश करके हुकूमत ख़त्म करवाई और फिर किस तरह खान साहब ने वहां से जलेबी टर्न लिया। हैव अ लुक। ये सबूत है बैरूनी साजिश की ऐसी बहुत सी बातें हैं जो मुनासिब वक्त पर सामने लाई जाएंगी। हमें अमेरिका ने बाहर से मुल्क अमरीकी साजिश का हिस्सा बन के मुंतखब हुकूमत को साजिश के तहत हटाया। अमरीकी साजिश के तहत ये हुकूमत हमारे पे मुलव्वस की है। अमरीकी साजिश के तहत कौम इनको कबूल नहीं करेगी। क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें?
اور اب باری ہے آپ لوگوں کے سامنے اصلی سازش رکھنے کی، کیونکہ جو آپ لوگ سمجھ رہے ہیں نا کہ خالی بس توڑ پھوڑ ہوئی، وہ بھی بیچارے ماؤں کے بچے تھے، ان کے ساتھ کیا ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ انہوں نے جو سازش بنائی ہوئی تھی اس کے بارے میں ہماری ایجنسیز کو پہلے سے پتا تھا. یہی وجہ تھی کہ ہماری فوج نے حکمت عملی تیار کی تھی کہ لوگوں کے اوپر ہم نے گولی نہیں چلانی. اسی لیے تو لوگ یہ ان کے جو بلوئیے آئے ہوئے تھے وہ سارے اتنے شیر کیوں بنے ہوئے تھے. ان کو پتا تھا کہ آرمی ہمارے اوپر کبھی بھی جو ہے وہ گولی نہیں چلائے گی. حالانکہ وہ چاہتے تھے کہ آرمی جو ہے ان کے اوپر جو ہے وہ گولی چلائے تاکہ پوری دنیا کے اندر ہم آرمی کو بدنام کریں. اب جو اصل سازش ہے اس کا جو منصوبہ ہے جو بنایا گیا تھا وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتی ہوں. جو پلاننگ تھی، جو پلان تیار کیا گیا تھا، اس کے اکارڈنگلی ہونا کیا کیا تھا. ایک معاملہ ہونا تھا عدلیہ میں، ایک معاملہ کرنا تھا خان صاحب نے. انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ بندیال نے منیب، اعجاز نقوی، امیر حسین بھٹی اور جسٹس شاہد جیسے ہم خیال اور جو ریٹائرڈ ججز ہیں ان کے ساتھ جو ہے حکومت سے لڑنا تھا اور ان کو فارغ کرنا تھا. اور دوسری طرف عمران خان نے پی ٹی آئی نے جو ہے یعنی عمران خان اور پی ٹی آئی نے مل کر انہوں نے جنرل عاصم منیر سمیت جنرل ندیم انجم جو کہ آئی ایس آئی کے ہیں ان کو ٹارگٹ پہ رکھنا تھا. اور عمران خان کے ساتھ مل کر فیض سمیت ریٹائرڈ اور دوسرے جو حاضر سروس ہمدرد اندر سے ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، انہوں نے عمران خان کو حکمت عملیاں بنا کر دینی تھیں اور اسٹریٹجک سپورٹ بھی لگاتار انہوں نے دینی تھی. اور عمران نے سیاسی پارا جو ہے وہ ہائی رکھنا تھا اور سیاسی پارے کو ہائی رکھتے ہوئے انہوں نے جنرل عاصم منیر اور ندیم انجم جو ہیں ان کے خلاف سب کو مل کر تیار کرنا تھا. پھر اس کے بعد انہوں نے آخری حل کے طور پہ آخرکار فوج میں بغاوت کروانی تھی. جب انہوں نے فوج میں بغاوت کروانی تھی تو دوسری طرف بندیال نے حکومت کو فارغ کرنا تھا یعنی پی ڈی ایم کو، اور یہ ایک بہت بڑا منصوبہ تھا. ادھر سے بندیال نے اپنا کام کرنا تھا، ادھر نے خان نے اپنا کام کرنا تھا. ادھر سے انہوں نے جنرل عاصم منیر اور ندیم انجم کو فارغ کرانا تھا اور ادھر سے انہوں نے پی ڈی ایم کو فارغ کرانا تھا. اور اس کے بعد عمران کی اچانک گرفتاری پہ 9 مئی کو انہوں نے دہشت گردی جو کی ہے اس میں انہوں نے فوج کے خلاف جو کروائی ہے، 9 مئی کو انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ عوام کو ہم نے فوج کے آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دینا ہے. اور جب عوام جو ہے توڑ پھوڑ کریں گے، جن کو کہ انہوں نے پوری ٹریننگ دی تھی، ان کو بتایا تھا کہ کون کون سے ہاؤسز کہاں کہاں ہیں، کس کس املاک کو آپ نے جلانا ہے. اس کے بعد ان کا یہ پلان تھا کہ فوج جو ہے وہ ان کے اوپر گولی چلائے گی. لیکن فوج نے کیا کیا؟ فوج نے ان کا سارا پلان جو ہے وہ ملیا میٹ کر دیا. فوج نے ان کے اوپر گولی نہیں چلائی اور یہی ان کے منصوبے کی ناکامی کی اصل وجہ بنا. اور فوج میں بحیثیت ادارہ پی ٹی آئی کے خلاف جو نفرت پیدا ہو گئی ہے اور کور کمانڈر ہاؤس میں انتہائی سخت فیصلے کرتے ہوئے فوج نے اب جنرل عاصم منیر کے کمانڈ میں مثالی یکجہتی کا اظہار کیا. یعنی کہ وہ فوج جس کو تقریباً خان صاحب ڈیوائیڈ کرنے میں کامیاب ہو چکے تھے، اسی کو اپنی حکمت عملی سے اور اللہ کی مدد سے جنرل عاصم منیر نے جو ہے وہ پایہ تکمیل تک اس طرح سے پہنچایا ہے کہ ایک تو ان کا ناکام کیا ہے سارا منصوبہ، یہ پوری سازش کا توڑ کیا ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ اس وقت جتنی یکجہتی فوج میں اس سے پہلے شاید ہی آپ کو کبھی مثالی یکجہتی ملی ہو. اور اس کے علاوہ اب میں آپ کو خان صاحب کے وہ یو ٹرنز دکھانا چاہتی ہوں جس میں خان صاحب اپنے اب موجودہ جو ان کی حالت ہے وہ اتنی بری حالت ہے کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میری تو 27 سالہ جد و جہد کے اندر میں نے کبھی ایسا کیا ہی نہیں، میں نے کبھی 27 سال کی سیاست میں لوگوں کو جلاؤ گھراؤ اور توڑ پھوڑ کا کہا ہی نہیں. جبکہ ماضی میں خان صاحب کیا کہتے رہے ہیں، ہیو اے لک. یعنی وہ پرانی عمارت کو جلانا، یعنی تو یہ جان کے جو ہمارے اوپر ڈالا جا رہا ہے. پہلے ہمارے سے پوچھیں کہ کبھی عمران خان نے 27 سال میں کہا ہے کہ جناب جلاؤ گھراؤ کرو؟ میں اس آئی جی کو پاکستان کے ہر کونے میں اس کے پیچھے جاؤں گا، اس کے قتل کروں گا. اگر پیر تک انہوں نے ہمارے کارکن نہ چھوڑے، ہم ان کے ہر تھانے کا گھراؤ کریں گے. سکیرا اور جو دوسرا آئی جی ہے، تم یاد رکھو ان دونوں بھائیوں نے تو چلے جانا ہے جان چھڑا کے. تم کدھر جاؤ گے؟ آئی جی ہو سکتا ہے میں جذبات سے نکل جاؤں، ایک وقت میں جو تیز بولر کا پنچ ہے وہ بھی لگا دوں. آج سے میں نہ ٹیکس دوں گا، نہ بجلی کے بل دوں گا، نہ گیس کے بل. جی تو جناب عالی، یہ سب کچھ آپ لوگوں نے سن لیا ہے. فیصلہ آپ لوگوں کے اوپر چھوڑتی ہوں. اس سازش کے بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاست تجزیے جاننے کے لیے ہمیں کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.